أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈ. تو فرینڈ ووف نے بہت ہی اچھا پیکج دیا ہے, تو فرینڈ اس کو ہم کیلم کر لیتے ہیں. اس میں آپ نے دیا ہے کہ وہ آپ کو 90 ٹوکن دے گا, 100 MB دے گا ایک گھنٹے کے لیے, بالکل فری آف کال. اس کو ہم ایکٹیویٹ کرتے ہیں. تو فرینڈ یہ آپ کیلم کرنے کے لیے آپ کے ٹوکن نہ کافی ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے ٹوکن نہ کافی ہیں. اگر میرے پاس 19 ٹوکن ہوں گے تو میرا 100 MB کا پیکج ایک گھنٹے کے لیے لگ جائے گا. تو فرینڈ میرے بھی 10 ہی ہیں, تو آپ ہی اس کو یہ چوز کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. تو فرینڈ تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.